You're watching K News HD. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ ہمارے بیروچی طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق کنزا دختر محمد رمضان سکنا گجو متا لاہور کو اس کے والدین کے حوالے کر دیا گیا۔ 10 سالہ کنزا رمضان مشکوک افراد کے ہاتھوں اغوا ہونے کے ڈر سے بھاگ کر ریسکیو آفس شیخوپورہ پہنچی۔ ریسکیو 1122 شیخوپورہ کنٹرول روم نے لواحقین کو تلاش کر کے بچی کو ان کے حوالے کر دیا۔ والدین نے اپنی بیٹی کی گمشدگی کی اطلاع کرنے اور بیٹی کو بحفاظت واپس لوٹانے پر ریسکیو افسران کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ اطلاع کے مطابق گمجوتا کے رہائشی محمد رمضان کی 10 سالہ بیٹی کنزا رمضان گھر سے دکان پر سودا لینے نکلی تو 2 مشکوک افراد نے بچی کو اغوا کرنے کی کوشش کی، لیکن کنزا نامی بچی بھاگ کر میٹرو اسٹیشن گمجوتا سے بس پر بیٹھ کر شادرا میٹرو اسٹیشن پر پہنچ گئی، جہاں سے بچی ایک خاتون کے ساتھ شیخوپورہ جانے والے آٹو رکشا پر بیٹھ گئی۔ رکشا ڈرائیور نے بچی کو ریسکیو 1122 شیخوپورہ کے حوالے کر دیا۔ ریسکیو کنٹرول روم نے بچی سے پتا پوچھا کہ لاہور ریسکیو اسٹیشن کے ذریعے گمشدہ بچی کے لواحقین کو تلاش کر کے اطلاع پہنچائی اور لواحقین کے آنے پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر رانا اعجاز احمد نے بچی کو ان کے حوالے کیا، جس پر والدین نے ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔